أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة بني إسرائيل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بزرگان محترم، گرامی قدر نوجوانان اسلام، پردہ نشین خواتین ملت، عزیز بچوں، اللہ تعالیٰ کا بے پایا شکر احسان ہے، اس رب کریم نے ہم تمام کو انسان بنا کر اس روئے زمین پر بھیجا اور ہم انسانوں کے رشد و ہدایت کے لیے اپنا کلام قرآن مجید کی شکل میں نازل فرمایا اور پھر ہم تمام کو یہ توفیق ارزانی بخشی ہے کہ ہم دنیا کے سب سے بہترین سرزمین اللہ کا گھر مسجد میں بیٹھ کے سب سے بہترین باتیں قرآن و حدیث کی سن رہے ہیں اور سنا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، آمین رب العالمین. بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و مرسلین پر، خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہم بارک و صلی وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضرات، مجھے جس موضوع پر وضاحت کرنے کا حکم ملا ہے وہ ہے اولاد کیسی ہو. اسی کی مناسبت سے میں نے سورہ بنی اسرائیل کی دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی ہے، آیت نمبر 23 اور 24. رب کائنات نے اس آیت میں سرسری طور پر جامع انداز میں یہ بیان فرمایا کہ اولاد کیسی ہونی چاہیے اور والدین کی ذمہ داری بھی کیا ہونی چاہیے. حضرات، اللہ تبارک تعالیٰ کا ارشاد ہے: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تمہارا رب نے یہ فیصلہ سنا دیا، وَقَضَى رَبُّكَ، تمہارے رب نے یہ فیصلہ سنا دیا، رب کا یہ حتمی فیصلہ ہے،
اللہ تعبدو الا ایہ، عبادت اللہ کے سوا کسی اور کی نہ کرنا، وبالوالدین احسانا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، احسان کا معاملہ کرنا، یہ پہلی بات ہے۔ دوسری بات، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، اگر ان دونوں میں سے والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں کے دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائیں، فلا تقل لہما اف، تو دوسری بات یہ ہے کہ ان کو اف تک نہ کہنا، اور تیسری بات، ولا تنہرہما، ان دونوں کو ڈانٹنا ڈپٹنا نہیں، چوتھی بات، وقل لہما قولا کریما، اور ان کے سامنے اچھے انداز میں بات کیا کرو، پانچویں بات، واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ، ان کے سامنے اپنے بازوؤں کو رحم و کرم کے انداز میں ادب و احترام میں جھکا کر رکھا کرو، اور تم ان کے حق میں دعا کیا کرو، وَقُلْ رَبِّ رَحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اے ہمارے پروردگار جس طرح سے انہوں نے بچپنے میں ہم پر احسان کیا، اکرام کیا، رحم کرم کیا، ہمارے لیے تکلیفیں برداشت کی، ہماری تربیت کی، ہمارے لیے دکھ سکھ کی قربانیاں دی، ہر طرح کی مصیبتیں جھیلی، ہر طرح کی پریشانیوں کو اٹھایا اور اپنے خون پسینے کو بہایا، اے اللہ تو جس طرح سے ان سے ہمارے بچپنے میں کام لیا، ہم سے بھی ان کے بڑھاپے میں کام لینا۔ وَقُلْ رَبِّ رَحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا، اے اللہ تو ان پر بھی رحم کرنا۔ ماں باپ کے لیے دعا کریں۔ حضرات، بڑی جامع آیت ہیں، اولاد کیسی ہو، والدین کی ذمہ داری کیا ہے، والدین کو سب سے پہلے تربیت اچھی کرنی ہے، کیونکہ آخری ٹکڑے میں کیا ہے، رَبِّ رَحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا، بچپنے میں جس طرح سے انہوں نے ہمارے ساتھ سلوک کیا، رحم و کرم کا معاملہ کیا، اے رب تو ان کے ساتھ بھی وہی رحم و کرم کا معاملہ کرنا۔ کیا معلوم ہوا، پہلے والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اولاد کے تئیں رحم و کرم کا معاملہ کریں، ان کے تئیں اچھی تربیت کیا کریں۔ مختصراً سب سے پہلے میں والدین کے تعلق سے بتاؤں، والدین کی پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے، ایک باپ کی پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے، ایک ماں کی پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے۔ ابھی نکاح بھی ہوا الحمدللہ، کہ اچھے جوڑے کا، نیک جوڑے کا استعمال کریں اور اس کا انتظام کریں، انتخاب فرمائیں، میاں کے لیے بیوی، بیوی کے لیے میاں، باپ کو چاہیے کہ اچھی ماں کا انتخاب کریں اور ماں کو چاہیے کہ اچھے باپ کا انتخاب کریں، انتخاب اچھا ہونا چاہیے، سلیکشن اچھا ہونا چاہیے۔ نبی نے کیا فرمایا، جس کو نیک بی بی مل گئی، آدھی دینداری گویا کہ اس کو مل گئی، باقی آدھے کے سلسلے میں وہ خود اپنا ذمہ دار ہیں، نیک بی بی گویا کہ آدھی دینداری ہیں، بی بی کے لیے شوہر بھی وہی معاملہ ہے، نیک شوہر ہو گویا کہ تم کو آدھی دینداری نصیب ہو گئی، باقی آدھے کے ذمہ دار تم ہو۔ پھر اسی طرح سے اولاد کی صحیح تربیت ہو، دینی ماحول میں اس کو ڈھالا جائیں، دینی اداروں میں بھیجا جائیں، دینی اسلامک سکولوں کا انتخاب کیا جائیں تاکہ وہ سب سے پہلے ایک مسلمان بنے، پھر اس کے بعد ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، بیرسٹر بنے، ماسٹر بنے، سب بھی بنے۔ لیکن ماں باپ کے دماغ میں پہلے کیا ہوتا ہے، سب سے پہلا خواب، میرا بیٹا بنے تو سب سے پہلے ایک بڑا ڈاکٹر بنے، پہلا خواب یہ ہوتا ہے۔ دوسرا خواب، اس سے ذرہ کم بولے تو انجینئر ہو، اس سے تھوڑا کم بولے تو بیرسٹر ہو، پھر ماسٹر ہو، فلا فلا۔ لیکن کبھی ہم یہ نہیں سوچتے ہیں، ڈاکٹر بنا رہے ہو اس کے لیے، انجینئر بنا رہے ہو اپنے لیے، وہ ماسٹر بنا رہے ہو، بیرسٹر بنا رہے ہو، لائر بنا رہے ہو اس کے لیے، کیا تم نے اپنے لیے دعا کی یا نہیں، اولاد کو اپنے لیے بنایا کرو، اور اپنے لیے بنانے کا طریقہ یہ ہے، اس کو نیک بناؤ، نیکی کی، نیکی کا راستہ اس کو بتاؤ، نیکی کا راستہ بتایا کرو، جتنا نیک ہو اتنا آپ کو فائدہ ہو، اور اس کے لیے آپ کو اور ہمیں چاہیے اچھا ماحول بنائے، گھر کا ماحول اچھا ہو، باپ گالی گلوچ کرنے والا ہو
اور بیٹے سے چاہے کہ وہ گالی گلوچ نہ کریں ہو نہیں سکتا، باپ پان پرک بیڑی سگریٹ گٹکا چبانے والا ہو اور بیٹے اس کے بارے میں سوچے کہ میرا بیٹا دودھ کا دھلا ہو نہیں سکتا ہے، باپ دن رات فلم بینی کرتا ہے ٹی وی دیکھتا ہے اور بیٹے سے کہے کہ تو مت کر ہو نہیں سکتا ہے، باپ ماں باپ میں جھگڑا ہے اور بیٹے سے یہ امید رکھے کہ وہ جھگڑالو نہ بنے ہو نہیں سکتا ہے، ماں باپ نمازی نہیں ہے بیٹے سے امید رکھے نمازی ہو نہیں سکتا ہے، ماں باپ قرآن کی تلاوت نہ کرے بیٹے سے امید رکھے کہ یہ کرے گا ہو نہیں سکتا ہے، یاد رکھے سب سے پہلے ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے اولاد کے لیے رہنما بنے، آئیڈیل بنے، ماڈل بنے۔ حضرات چونکہ میرا موضوع وہ نہیں ہے، اولاد کیسی ہو، سب سے پہلے ماں باپ جیسے اولاد کی امید رکھتے ہیں اولاد ویسے ہو۔ عام طور سے ابراہیم علیہ السلام دیکھو، کبھی ہم نے اس طرح دعا کی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر نور نظر کو لے جا کے بیاب ہو گیا سرزمین میں جا کے بسا دیا، بسانے کے بعد دور آنے کے بعد دعا کر رہے ہیں، کیا دعا کر رہے ہیں؟ اے اللہ تو میری اولاد کو، میرے آل اولاد کو، میرے گھر والوں کو شرک سے بچا لینا۔ کبھی ہم نے یہ دعا کی ہے؟ اولاد کے لیے دعا ہو تو پہلے بیرسٹر بنا دے، پہلے ڈاکٹر بنا دے۔ کبھی آپ نے یہ دعا کی میری آل اولاد کو شرک سے بچا لیں؟ یہ دعا پہلے کرو، کیونکہ اگر مشرک نہیں ہے الحمدللہ تو ماں باپ کے لیے یہ اولاد صدقہ جاریہ ہے، اور مشرک ہو تو کوئی فائدہ نہیں۔ تو یہ دعا کریں اولاد کے سلسلے میں۔ حضرات اب آئیے، اولاد کیسی ہو؟ اولاد ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور اس نعمت کی قدر ان لوگوں سے پوچھو جن کو اولاد نہیں ہے، جن کو اولاد نہیں ہے ان کو پوچھو اس کی قدر کیا ہے۔ اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن کبھی یہ نعمت زحمت بن جاتی ہے، زحمت بن جاتی ہے۔ کیسے؟ آگے انشاءاللہ میں عرض کروں گا۔ اسی لیے اللہ کے نیکوکار بندوں کی دعائیں کیا ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان میں اللہ کے نیکوکار بندے عباد الرحمن کی دعا نقل کرتے ہوئے فرمایا، اللہ کے نیکوکار بندے یہ دعا کرتے ہیں، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اے ہمارے پروردگار تو ہمارے آل و اولاد کو، ہمارے ازواج و ذریات کو، اے اللہ تعالیٰ تو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ تو اولاد سب سے پہلے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنے۔ مختصراً اولاد کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بننی ہے، نیک و صالح بننا ہے، احسان مند بننا ہے، احسان فراموش نہیں۔ ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو، نہ کہ ماں باپ کے لیے درد سر ہو، ماں باپ کے لیے رحمت کا ذریعہ ہو، نہ کہ زحمت بنے۔ حضرات اولاد کیسی ہو؟ پہلا نقطہ، اولاد کو چاہیے کہ ماں باپ کے احسان مند رہیں، احسان فراموش نہیں، کیونکہ ماں باپ کا، والدین کا بہت بڑا احسان ہے۔ کتنا بڑا احسان ہے؟ اللہ تعالی ہمارا خالق و مالک ہے نا، اللہ نے ہم کو پیدا کیا، لیکن دنیا میں آنے کا ذریعہ کس کو بنایا؟ کس کو بنایا؟ ہم دنیا میں کس کے ذریعے سے آئے؟ بولیں ماں باپ، ذرا زور سے بولیں، آپ بھی جاگے ہمارے ساتھ، ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیرا۔ اللہ تعالی خالق و مالک ہے، اللہ نے پیدا کیا لیکن دنیا میں آنے کا ذریعہ ماں باپ کو بنایا، اسی لیے یہ ماں باپ کا بڑا احسان ہے۔ اللہ اکبر، کتنی تکلیفیں برداشت کرتی ہیں ماں، اللہ اکبر۔ اسی لیے اسلام نے ماں کو تین گنا مقام زیادہ دیا۔ ایک صحابی نے آ کر کہا کہ اللہ کے رسول، میرے حسن سلوک کے مستحق کون ہے؟ کہا کہ تیری ماں۔ دوسری مرتبہ کہا تیری ماں، تیسری مرتبہ کہا تیری ماں۔ ماں کا مقام تین گنا زیادہ ہے، کیوں جانتے ہیں؟ ماں کا مقام تین گنا زیادہ ہے کیونکہ تین کام ایسے ہیں جو صرف ماں ہی کرتی ہے، ماں کے سوا کوئی نہیں کرتا، ماں کے سوا کوئی نہیں کائنات میں، باپ بھی نہیں کرتا ہے۔ بچے کو پہلا کام، بچے کو پیٹ میں رکھنا،
کوئی اور کرتا ہے ماں. زچکی کے وقت ولادت کے وقت کی تکلیف کو برداشت کرنا کون کرتا ہے؟ صرف اور صرف ماں. چھاتی سے دودھ پلانا کون کرتی ہے؟ صرف ماں. اسی لیے ماں کا مقام یہ تین گنا زیادہ ہے. اللہ اکبر. کیا احسان ہے ماں کا، کیا احسان ہے ماں کا. ماں اپنے بچے کے لیے اپنے نیند کو قربان کرتی ہے، آرام کو حرام کر لیتی ہے. اللہ اکبر. پیٹ میں رکھتے ہوئے دودھ پلانے کے ایام میں، جاڑے کے موسم میں، گہری نیند میں بچہ پیشاب کر دیا، نیند میں جاگ گیا، گہری نیند سے جاگ کے ماں پاک صاف کرتی ہیں اور تکلیف کو جھیلتی ہیں. اللہ اکبر. اسی طرح سے درد کے وقت، درد زی کے وقت جو تکلیف ہوتی ہیں، یہ کوئی ایک بہت بڑے جہاد سے کم نہیں ہے میرے بھائیوں، کہ بچے کی ولادت کے وقت موت سے کھیلنا پڑتا ہے. اسی لیے اسلام نے شہادت کا مقام نصیب فرمایا کس کو؟ وہ ماں جس کا انتقال بچے کی ولادت اور نفاس کی حالت میں ہو جائے. کتنا اونچا مقام ہے شہادت کا مقام. کیوں؟ واقعی معنی میں ولادت کے وقت کی تکلیف کو جھیلنا، برداشت کرنا ایک جہاد سے کم نہیں. میدان کارزار میں جا کر دشمن کے تلواروں کے نیچے جا کر دشمن کے تلواروں کے سائے میں رہنے کے کم نہیں ہے. اللہ اکبر. یہ وہ مقام ہے. اسی لیے اسلام ایک انصاف پسند مذہب ہے. کہا کہ ماں کو بھی وہ مقام ملنا ہے. بہت بڑی تکلیف ہے اور پھر چھاتی سے دودھ پلانا، یہ سب احسان. اللہ اکبر. اسی لیے ایک صحابی نے اپنی ماں کو، والدہ کو کندھے پہ بٹھایا، کندھے پہ بٹھا کے، اور ابن عمر کے تعلق سے بھی ایک روایت آتی ہے، کندھے پہ بٹھا کے دور دراز سفر کر کے کعبے کے پاس پہنچ کے کندھے پہ بٹھا کے طواف کر رہے ہیں، اور نبی سے کہا کہ دیکھیے میں اپنے والدہ کا حق ادا کرنے کے لیے یہ کر رہا ہوں. اے اللہ کے رسول، کیا میں نے اپنے والدہ کا حق ادا کر دیا؟ نبی نے فرمایا، ابن عمر نے بھی نوجوان سے اسی طرح کا کہا، اے نوجوان کیا بات کرتا ہے، میں تیری والدہ نے ایک رات میں جو تکلیف برداشت کی ہے، زندگی بھر تو ان کی خدمت کر کے احسان چکا نہیں سکتا. اللہ اکبر. لیکن معاشرے میں کیا ہوتا ہے، وفات کے وقت میں آ کر دودھ بخشواتے ہیں. ابھی آپ نے سنا ہے دودھ بخشوانے کا واقعہ؟ معلوم نہیں، نہیں جانتے آپ لوگ؟ چلو الحمدللہ، نہیں جانتے تو اچھی بات ہے. دودھ بخشواتے ہیں، والدہ یا انتقال کر رہی ہیں، ایسے وقت میں، نزاع کے وقت میں آ کر اولاد کو دودھ بخشوا دو. ارے دودھ تم بخشوا سکتے ہو؟ ایک رات کی تکلیف کو تم بخشوا نہیں سکتے ہو. دودھ کی بات کرتے ہو، ماں باپ کے تئیں احسان مند رہو. باپ بھی اسی طرح سے اللہ اکبر خون پسینہ ایک کر کے اولاد کے لیے محنت کر کے کیا کیا کرتے ہیں. ماں باپ کے تئیں سب سے پہلے احسان مند رہیں. اولاد کو چاہیے، هل جزاء الاحسان الا الاحسان، هل جزاء الاحسان الا الاحسان. والدین اولاد کو چاہیے اپنے والدین کے تئیں احسان کا معاملہ کریں. انہوں نے جس طرح سے تمہارے ساتھ حسن سلوک کیا، احسان کیا، تم بھی ان کے ساتھ اسی طرح کیا کرو. اسی لیے رب کائنات نے اپنے حقوق کے فوراً بعد ماں باپ کا حق بیان کیا، ماں باپ کے حقوق کو جوڑا ہے. نبی سے پوچھا گیا، قرآن آیت ابھی آپ نے سنا ہے، اللہ تعبدوا الا ایاہ، اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا، وبالوالدین احسانا. فوراً والدین کی بات ہے. نبی سے ایک صحابی نے سوال کیا، اللہ کے رسول، ای العمل احب الی اللہ، اللہ کے پاس سب سے پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ نبی نے فرمایا، الصلاۃ لوقتها، یا الصلاۃ علی وقتها، نماز کو اول وقت میں پڑھ لینا یہ اللہ کا حق ہے. ثم ای، پھر پوچھے اس کے بعد کون سا ہے؟ نبی نے فرمایا، وبر الوالدین، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، نماز اللہ کا حق ہے. فوراً بعد والدین کے حق کو اللہ نے بیان کیا، کیونکہ اللہ خالق ہے اور دنیا میں آنے کا ذریعہ ماں باپ ہیں. حضرات گرامی، ماں باپ کے ساتھ اولاد کو چاہیے حسن سلوک کا معاملہ کریں. اولاد کیسی ہو، دوسری بات، حسن سلوک کرنے والی ہو. اولاد حسن سلوک کرنے والی ہو. اللہ اکبر. اچھا سلوک ماں باپ آپ کے ساتھ اگر
کبھی ظلم و زیادتی کا معاملہ بھی کر جائیں تو بھی آپ کو ماں باپ کے تئیں اچھے رہنا ہے، حسن سلوک کرنا ہے۔ اللہ اکبر، اولاد کیسے ہو؟ ابراہیم جیسے ہو، ابراہیم جیسے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام کے والد نے کیا کہا؟ سورۃ مریم نے اللہ نے بیان کیا، ان کے والد نے کہا اگر تم آئندہ سے ہمارے معبودوں کی عبادت نہ کرو گے تو یاد رکھو گھر سے بھگا دوں گا، اور کہا وَحْجُرْنِي مَلِيًّا، جا مجھ سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جا، گھر سے بھگا دیئے۔ ابراہیم علیہ السلام دیکھو اپنے والد مشرک ہیں، کافر ہیں، ظلم زیادتی کرتے ہوئے گھر سے بھگا دیا، پھر بھی ایک لفظ حرف شکایت نہیں، کچھ نہیں، الٹا دعا دے رہے ہیں، الٹا دعا دے رہے ہیں، حسن سلوک کر رہے ہیں۔ کہا، قرآن نے نقل کیا، قال سلام علیکا سلام علیکا ساستغفر لک ربی انہو کان بی حفیہ۔ اے میرے والد، اے میرے پیارے ابو جان، سلام علیکا، آپ پر سلامتی ہو، لیکن آپ کے لیے میں مسلسل استغفار کرتا رہوں گا، استغفار کرتا رہوں گا، یہاں تک کہ اللہ نے منع نہ کر دیں۔ اللہ نے جب منع کیا تب تک ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کے لیے استغفار کرتے رہیں، اور اللہ اکبر قیامت کے میدان میں بھی ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کے لیے سفارش کریں گے۔ اس روایت کو سن لے، اور وہ لوگ جو سجادہ نشین ہیں، کسی کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے ہر طرح کی ذمہ داری ادا کر دی، کچھ بھی کر لو، نبی سفارش کر کے پار کر لیں گے، ہمارے فلاں ہماری کشتی کو، ہماری نیا کو پار لگا دیں گے۔ اس روایت کو سن لے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ قیامت کے میدان ابراہیم علیہ السلام کے والد ابراہیم کے پاس آئیں گے، چہرہ کالا پڑا ہوگا، بڑے پریشان حال ہوں گے، آ کر بیٹے سے کہیں گے، بیٹا آج مجھے بچا لینا، آج مجھے بچا لینا، تیری بات میں آج سننے کے لیے تیار ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام جذبات میں آ کر اللہ سے سفارش کریں گے، اللہ تو مجھے ذلیل و رسوا نہ کر، اتنے لوگوں کے سامنے میرے باپ جہنم میں جائیں، اے اللہ تو میری لاج رکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ کہے گا، اے ابراہیم تم میرے خلیل ہو، تم میرے دوست ہو، تم میرے نبی ہو، رسول ہو، تمہارا باپ میرا دشمن ہے، میرا دشمن ہے، ابھی دیکھو ان کا کیا حشر کرتا ہوں، تمہاری سفارش تو قابل قبول ہوگی ہی نہیں، ہوگی نہیں۔ اللہ اکبر، ابراہیم کی سفارش کو اللہ تعالیٰ ٹھکرا دے رہا ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، ان کے والد کو ہائنہ کے شیپ بنا دیا جائے گا اور فوراً جہنم میں ڈال دیا جائے گا، ابراہیم سے کہا جائے گا یہ تمہارے والد جن کو جہنم میں ڈالا گیا۔ اللہ اکبر، لیکن ابراہیم علیہ السلام کیا حسن سلوک دیکھو، قیامت تک بھی اپنے مشرک باپ کے ساتھ بھی حسن سلوک کر رہے ہیں۔ اسلام نے کیا کہا، وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفَا، وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفَا، دنیا میں تم ان کے ساتھ اچھا رہنا، کبھی ان کے ساتھ بدسلوکی نہ کرنا، ان کے ساتھ اچھائی سے پیش آنا، ان کے ساتھ بدسلوکی نہ کرنا، اگر یہ لوگ شرک پر آمادہ کریں تو ان کی بات نہ سننا، ان کے علاوہ دنیاوی اعتبار سے ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرتے رہنا۔ اللہ اکبر، اولاد ماں باپ کے تئیں حسن سلوک کرنے والی بنے، کیسے بنے؟ جیسے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ سنا دیتا ہوں، اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، ایک جگہ پڑاؤ ڈالے، زارو قطار رو رہے ہیں، زارو قطار رو رہے ہیں۔ صحابہ اکرام نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا ماجرا ہے، آپ کیوں اتنا رو رہے ہیں؟ کہا کہ وہ میری والدہ کی قبر ہے۔ اللہ اکبر، وہ میری والدہ کی قبر ہے، بچپنے میں میں نے جن کو چھوڑا، لیکن میں اپنی والدہ کی اکلوتی اولاد ہوں، میرا یہ حق بنتا ہے، مجھ پر یہ حق ہے کہ والدہ کے ساتھ حسن سلوک کروں۔ جب میں ان کے پاس سے گزر رہا ہوں، میں نے رب سے درخواست کی، اے میرے پروردگار، میری والدہ کے استغفار کے لیے مجھ سے اجازت دے دے، مجھ کو اجازت دے دیں، لیکن رب نے مجھے اجازت نہیں دی۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، کہاں ہے سجادہ نشینوں، پیر پرستی کرنے والوں، سب پار کروا لیں گے، یا نبی اپنے ماں کے لیے استغفار کی اجازت نہیں پا رہے ہیں۔ پھر کہا، دیکھو نہیں چھوڑ رہے ہیں، پھر میں نے اپنے رب سے یہ درخواست کی، اے میرے پروردگار،
تو میری والدہ کی قبر کی زیارت کی اجازت دے دیں. اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے جاؤ, صرف زیارت کر کے آنا, دعا نہیں کرنا. اللہ اکبر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر کی زیارت کے لیے گئے, اتنا روئے اتنا روئے, صحابہ اکرام بھی رو دیے. روتے روتے آپ کی داڑیاں تر ہو گئی, یہاں تک کہ زمین میں آنسو گرنے لگے. اللہ اکبر. ماں باپ کے تئیں ایسے ہمدرد تھے, ایسے اس نے سلوک کرنے والے تھے. اللہ اکبر. ایک صحابی کا واقعہ بھی سن لے, مشہور صحابی ابو ہریرہ, ہے نا, ہم جانتے ہیں, ہر آدمی ابو ہریرہ کا نام جانتے ہیں. اور ابو ہریرہ کا نام آتے ہی دل میں تھوڑی محبت آتی نہیں آتی ہے, آتی ہے نا, کیوں جانتے ہیں؟ یہ نبی کی دعا ہے. اللہ اکبر, نبی کی دعا ہے. واقعہ سن لے, ابو ہریرہ نبی کے لیے جان نچھاور کرنے والے ہیں, نبی کے پروانے ہیں, اور ابو ہریرہ کی ماں نبی کی دشمن ہے. ہاں, نبی کی دشمن ہے. ابو ہریرہ دن رات نبی کے پیچھے رہتے, گھر جاتے تو امی ان کی والدہ نبی کو کچے کچے گالیاں دیتی. ابو ہریرہ برداشت کرتے برداشت کرتے. دیکھو اسے برداشت کرنا سیکھنا, برداشت کرنا سیکھنا. آج کیا ہوتا ہے, اولاد بڑی ہو گئی تو ماں باپ کی مرضی کے خلاف فیصلہ, انتظار کرو بھائی, ماں باپ کو سمجھاؤ, کانفیڈنس میں لو. خصوصی طور پر نکاح شادی کا معاملہ آئے تو ماں باپ کی بات نہیں مانتی ہے اولاد. آپ کو چاہیے کہ ماں باپ کے منوانے تک انتظار کرو, جلد بازی مت کرو. ابو ہریرہ نے جلد بازی نہیں کی. ایک دن بہت حد ہو گئی, حد ہو گئی, نبی کے پاس بھاگے بھاگے آئے, کہا کہ اللہ کے رسول, حد ہو گئی ہے, میری والدہ بہت گالی دیتی ہے آپ کو, آپ جو ہیں دعا کر دیجئے, دعا کر دیجئے. نبی نے دعا کی ہے, وہ بھی بد دعا نہیں. یہ تھے نبی رحمت, یہ تھے نبی رحمت, اپنے گالی بکنے والوں کو دعا دیا کرتے تھے. آج دنیا والے ان کو دہشت گرد کا لقب دیتے ہیں. نبی تو اپنے دشمن کے لیے بھی رحمت تھے. ابو لہب ابو جہل کا نام کب آتا ہے؟ جب نبی کا نام آتا ہے نا. اللہ اکبر. نبی کا نام آتا تو ان کا نام آتا ہے, ان کا ذکر خیر ہوتا ہے. جب نبی کا نام آتا ہے تو ذکر شر ہو یا خیر ہو, تبھی ہوتا ہے. اللہ اکبر. نبی نے دعا کی, اللہ ابو ہریرہ کے والدہ کو ہدایت کی توفیق دیں, اور ابو ہریرہ سے جو محبت کرے اللہ تو ان سے بھی محبت کر. اے اللہ, تو ابو ہریرہ ان کی والدہ کی محبت مومنوں کے دل میں ڈال دیں. ابو ہریرہ فرماتے ہیں, اللہ کے رسول کی یہ دعا تھی, مسلمان تو مسلمان ہے, غیر مسلم بھی مجھ سے محبت کرتے تھے. اللہ اکبر. یہ نبی کی دعا میرے بھائیو, نبی کی دعا ہے یہ, غیر مسلم بھی مجھ سے محبت کیا کرتے تھے. اللہ اکبر. ماں باپ کے تئیں احسان مند رہیں, احسان فراموش نہیں. حضرات, اولاد کیسی ہو, تیسری بات, اولاد تابعدار ہو, فرما بردار ہو, تابعداری کرنے والی ہو, اور اپنے ماں باپ کے مطیع ہو, فرما بردار ہو, ان کے ہر اعتبار سے اوبیڈینٹ ہو, اوبیڈینٹ ہو. اللہ اکبر. اور اس کے لیے ہمارے لیے مثال کیا ہے؟ اسماعیل علیہ السلام. وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی, وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی, سکھایا کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اللہ اکبر. چھوٹے اسماعیل, ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا, خواب دیکھنے کے بعد چھوٹے اسماعیل سے کہا کہ بیٹا, میں خواب میں دیکھ رہا ہوں تم کو ذبح کرتے ہوئے, بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے, کیا خیال ہے؟ آج کل کے بیٹے ہوتے تو کیا بولتے, ابو جان تم پہلے سو جاؤ, میں دیکھتا ہوں اس کے بعد. نہیں, تم پہلے کر لو, کیا پاگل ہو, دماغ خراب ہوا تمہارا؟ آج کل کیا اولاد, تھوڑا سا لکھ پڑھ لے تو اپنے ماں باپ کا تعارف بھی نہیں کراتے. ہاسٹل میں ہیں, انجینئرنگ کر رہے ہیں, ڈاکٹر ہیں, میڈیکل کالج میں پڑھ رہے ہیں, کیا کیا ان کے دوست ہیں, ان کے سامنے کون انہوں, ہمارے گھر میں رہتے سو کام کرنے والے. استغفر اللہ, شرم اگر تم کو نہیں آتی, شرمانا چاہیے. تجھے وہاں کا قابل کس نے بنایا, دوست کے قابل کس نے بنایا, دنیا میں آنے کا ذریعہ کس نے بنایا تم کو, تجھ کو؟ یاد رکھنا, یہ احسان فراموشی ہے, احسان فراموشی ہے. اور نبی نے کہا کہ ملعون ہے وہ لوگ, اور یہ حرام ہے کہ اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف نسبت کرو. ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل سے کہا کہ میں نے تم کو ذبح کرتے ہوئے دیکھا, کہا کہ اے میرے ابو جان, یا ابت فعل ماذا تؤمر, ستدجنی انشاءاللہ من الصابرین, اے میرے ابو جان, جو حکم آپ کو ملا ہے کر گزرو, میں صبر کرنے والوں میں سے ہوں گا, مجھے آپ صابر پاؤ گے, آپ جو چاہے کر لو. اللہ اکبر. کیسے فرما برداری, دیکھو, باپ قربان کرنے کے لیے تیار,
بیٹا قربان ہونے کے لیے تیار. کس نے سکھایا؟ یہ ماں باپ کی کرم فرمائیا ہے. ماں باپ پہلے اسے ماحول بنانا ہے. اسماعیل تیار ہے. اور یاد رکھو ابراہیم کے قربانی کے پیچھے صرف ابراہیم کا ہاتھ ہی نہیں، ہاجرہ کا بھی ہے، اسماعیل کا بھی ہے، ابراہیم کا بھی ہے. ابراہیم نے ابراہیم کی حیثیت سے قربانی دی، اور وہ ہاجرہ نے اپنے ہاجرہ کی حیثیت سے قربانی دی، اسماعیل نے اسماعیل کی حیثیت سے قربانی دی. اولاد کی حیثیت سے انہوں نے اپنا رول ادا کیا، اور ماں باپ کی حیثیت سے انہوں نے حق ادا کیا، شوہر بیوی کی حیثیت سے ان دونوں نے رول ادا کیا. ہر ایک کے رول جب ایک ساتھ ہو تب جا کر یہ ابراہیم کا واقعہ آتا ہے، خلیل اللہ بنتے ہیں، اس طرح کا گھر بنتا ہے. حضرات گرامی، اسی کے ساتھ ساتھ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام، شادی بیاہ اور بیوی کا معاملہ بڑا نازک ہوتا ہے. ابراہیم علیہ السلام آئے، صحیح بخاری کی مشہور روایت ہے، اپنے بہو کو بیٹے کو دیکھنے کے لیے. بہو سے پوچھے بھئی کیسے چل رہا ہے، ناشکراپن دکھائے، ہے نا، ناشکراپن دکھائے. تو اس وقت ابراہیم نے کیا کہا؟ جب تمہارے شوہر آئے تو ہمارا سلام عرض کر کے یہ کہنا، غیر عتبت بابک، اپنے گھر کے چوکھٹ کو بدل دینا. اسماعیل نے کچھ سوچا ہی نہیں، کہا کہ دیکھو میرے ابو جان تھے اور انہوں نے کہا کہ تم کو طلاق دینا ہے، اب جاؤ یہاں سے چلے جاؤ. اللہ اکبر، یہ ہے تابعداری، یہ ہے تابعداری. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ اللہ اکبر. حضرات، یہاں ایک نقطے کی بات میری ماں اور بہنوں کے لیے، حدیث رسول میں قربان جائے ایک ایک جملہ، ایک ایک سمندر ہے. نبی نے بیوی کے بارے میں کیا کہا؟ گھر کے چوکھٹ ہے وہ، ہے نا، آپ نے گھر بنائے، گھر کے اندر فرنیچر رکھے، سونا رکھے، کیا کیا رکھے، سب کچھ ہے، لاکھوں کروڑوں کی جائیداد ہے، گھر کے چوکھٹ کمزور ہیں، حفاظت ہوگی؟ بولیں نہیں ہوگی، نہیں. ہاں، گھر کے چوکھٹ مضبوط ہو تو حفاظت ہو جائے گی. یہی بات ہے کہ کہا کہ دیکھو بیوی گھر کے لیے چوکھٹ کی طرح ہیں، ٹور کی طرح ہیں، اور یہ گویا کہ ایک بنیاد کے ہیں، بنیاد کی طرح ہیں. بیویوں کو گھر کے چوکھٹ بننا ہے، اگر چوکھٹ نہیں ہے ایسے بیویوں سے فائدہ نہیں ہو سکتا. ابراہیم نے کہا طلاق دے دو، اسماعیل نے فوراً بات مان لی. اللہ اکبر، ایسے بے شمار واقعات ہیں میرے بھائیوں. ضمناً ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث جبرائیل میں جو وضاحت فرمائی قیامت کے علامات کے تعلق سے، حدیث جبرائیل مشہور ہیں، اس میں ایک بات کیا ہے؟ انت لد الامت ربتها، انت لد الامت ربتها، آخری زمانے میں ماں اپنے آقاؤں کو جنم دے گی، اور وہ آقا بھی کیسے؟ ربتها فیمیل ٹرم ہے، مؤنث فیمینائن ہے، یعنی اپنی فیمیل آقاؤں کو جنم دے گی. کون؟ مائیں، ماؤں کے کوکھ سے جنم لینے والی بیٹیاں ماؤں پر حکمرانی کرے گی. آج دیکھیں بیٹیوں کی نافرمانی بہت ہو رہی ہے. ایک زمانہ تھا ماں اور بیٹی کا رشتہ بڑا مضبوط ہوتا تھا، ماں اور بیٹی گویا کہ قریبی سہیلی کی طرح. آج دیکھو یہ بیٹیاں جو تابعدار فرما بردار ہوتی ہیں اولاد بیٹوں کے مقابلے میں، آج بیٹیوں کی نافرمانی ایسی ہے، اسکول کالجوں کے ماحول ایسا ہے کہ جس وقت ماں، یہ بیٹیاں جو ماں باپ کے لیے عزت ہوتی ہیں، ان کے عزت کو نیلام کر کے چلی جاتی ہیں. یہ نہیں سوچتی ہیں کہ میرے ماں باپ نے میرے لیے کیا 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 ہے، کتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں مجھے پالنے کے لیے، مجھے پڑھوانے کے لیے، مجھے فلا جگہ پر ایڈمیشن دلانے کے لیے کیا کیا ریکویسٹ کیے، کس کس کسی باتیں سنے، اور اسکولوں میں جا کر کیا کیا تکلیف اٹھائے، فیس بھرنے کے لیے، ہم کو کھلانے پلانے کے لیے، اپنے آرام کو حرام کر کے. اہل علم جو لکھا ہے، اگر کھانے والے دو ہو، روٹی ایک ہو، تو ماں ہی کہتی ہے بیٹا مجھے بھوک نہیں، تم کھا لو. کتنی قربانیاں دی ان لوگوں نے، لیکن آج تم سب فراموش کر کے صرف جوانی جو دیوانگی ہوتی ہے اس کے نشے میں آ کر، اور اپنے نظر کے دھوکے میں آ کر، شیطان کے وسوسے میں آ کر عزت کو نیلام کر کے چلی جاتی ہو. یاد رکھو یہ بہت بڑا احسان فراموشی ہے، بہت بڑی احسان فراموشی ہے. حضرات، آج کا یہ جو ماحول ہے کیسا ہو گیا کہ مائیں اپنی بیٹیوں کو بیٹیاں نہیں بلکہ آقا ہیں وہ. ماں گویا کہ گھر کی لونڈی بن گئی، گھر کے کام کرنے والی بن گئی، اور یہ بیٹی گویا کہ گھر کے مالکن بن گئی ہے، ایسا حکم چلاتی ہے. تھوڑا سا لکھ پڑھ لے تو کیا، امی تم نہ کیا بھی معلوم نہیں، چپ بیٹھو جی، باپ کو
तुमना क्या भी मालूम नहीं होता, तुमना मालूम क्या 3G का 4G का इंटरनेट क्या मालूम तुमना, स्मार्टफोन क्या मालूम तुमना, हाँ रोब दिखा रहा है। अरे भाई माँ बाप की इज्जत कैसे करना, इंशाल्लाह मैं आगे अर्ज करूंगा। तो याद रखें आज माँ बाप के तई लड़कियां भी नाफरमान होती जा रही है और इनकी सरकशी बढ़ती जा रही है। नबी ने तिर्मिजी की रिवायत में फरमाया आखिरी जमाने में ऐसा होगा कि एक इंसान, एक नौजवान लड़का या लड़की अपने दोस्त की हर बात को मान लेगा और माँ बाप की हर बात को टाल देगा। ये हो रहा है। दोस्त अगर कहे चल फला जगह जाना, पहले से राजी, पहले से रेडी, पहले से तैयार, दोस्त की कोई बात ठुकराई नहीं जाएगी और माँ बाप की कोई भी बात मानी नहीं जाएगी। आज ये हालतें हैं, आज हम देख रहे हैं। अल्लाह अकबर। याद रखे मेरे नौजवान भाइयों और नौजवान बहनों, अगर तुमने माँ बाप की नाफरमानी की, तुम्हारा नेक अमल अल्लाह के पास काबिले कबूल नहीं होगा। और मैं दलील दूंगा, बेकार में नहीं कहता हूं, इब्ने हिब्बान की सही रिवायत है, इब्ने हिब्बान की सही रिवायत है। एक सहाबी नबी के पास आए, कहा कि मैं गवाही देता हूं आपके सिवा कोई नबी नहीं है और अल्लाह के सिवा कोई इबादत के हकदार नहीं है। वो तौहीद परस्त थे, नमाज के पाबंद थे, रोजे रखने वाले थे। उसके बाद नबी ने फरमाया अगर वाकई माने में इन चीजों की पाबंदी कर ले तो वो जन्नती है, बशर्ते के मालम याउक्का वालिदै, जब तक के माँ बाप की नाफरमानी ना करें। अगर माँ बाप की नाफरमानी कर दो, तुम्हारी तौहीद, तुम्हारी नमाज, तुम्हारा रोजा, तुम्हारा हज, तुम्हारी जकात, तुम्हारे सदकात, तुम्हारे खैरात और तुम्हारे हर तरह की नेकियां अल्लाह के पास एक्सेप्टेबल नहीं, बेकार बेकार, जन्नत में नहीं जा सकते हो। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक करो, माँ बाप के साथ अगर तुम हमदर्द रहो, हुस्ने सलूक करने वाले हो तो बड़े बड़े गुनाहों का कफारा बन जाएगा। बड़े बड़े गुनाह किए। एक साहबी आए अल्लाह के रसूल के पास, कहा कि अल्लाह के रसूल मैंने बहुत बड़े बड़े गुनाह कर दिए, क्या मेरे लिए कोई माफी है? नबी ने फरमाया क्या तुम्हारी माँ जिंदा है? कहा कि नहीं। क्या खाला जिंदा है? कहा कि हाँ, जाओ उनकी खिदमत करो। अल्लाह अकबर। माँ की खिदमत और खाला माँ के मुकाम पर। आज हालत यह है कि लोगों को खाला कौन है पता भी नहीं, खाला कौन है पता नहीं, और अगर खाला बोले तो खाला को भी इज्जत में, डिग्निटी में मसला आता। मैं खाला लग रही हूं क्या? है नहीं, खाला बोलना नहीं, आंटी बोलना, आंटी बोले तो जरा उतना गुस्सा नहीं आता, है नहीं, इंग्लिश में बोले तो उतना गुस्सा नहीं आता, खाला बोले तो मैं खाला क्या? अल्लाह अकबर। इस्लाम के जो बुनियादी बातें हैं, इस्लाम के जो टर्म्स और कंडीशंस हैं, उनको याद रखो मेरे भाइयों, उनको फरामोश मत किया करो। हजरते ग्रामी आइए, उसके बाद औलाद को कैसे होना चाहिए, याद रखें औलाद को चाहिए कि माँ बाप के खिदमत गुजार हो, माँ बाप की खिदमत करें। और कैसे खिदमत करना है? अल्लाह अकबर। बसा औकात माँ बाप की खिदमत जिहाद से बढ़ गए हैं, जिहाद से बढ़ के हैं। आपने बारहा सुना है कि नौजवान आके जिहाद की इजाजत तलब किए, नबी ने फरमाया तुम्हारे वालिदैन जिंदा है? कहा कि हाँ जिंदा है। नबी ने कहा जाओ फफीहिमा फजाहिद, माँ बाप की खिदमत करो, ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ा जिहाद है। माँ बाप की खिदमत जिहाद से कम नहीं। और जो माँ बाप की खिदमत ना करके जन्नती नहीं बना, गोया के वो सबसे बड़ा बदनसीब है। हर रमजान में आप ये हदीस सुनते हैं, नबी ने पहली सीढ़ी पे कदम रखा कहा आमीन, दूसरी सीढ़ी पे कदम रखा कहा आमीन, तीसरी सीढ़ी पे कदम रखा कहा आमीन। उनमें क्या है, फरिश्ते आए थे और कहा कि वो बदनसीब है, वो जहन्नमी है, वो मलऊन है जिसको माँ बाप मिल गए और खिदमत करके जन्नती नहीं बन सका। किसकी बद्दुआ है? फरिश्ते की। उस बद्दुआ पर आमीन कहने वाले कौन? कायनात के सबसे बड़े इमाम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात गिरामी, माँ बाप की खिदमत करो तो दुआओं में तासीर हो जाए, और ऐसी बीमारी जो लाइलाज है वो उसका इलाज हो जाए। वाकया सुन ले, सही मुस्लिम की रिवायत है, वायस अल करनी का नाम सुने हैं? वायस अल करनी, दूसरे लोग जो है बहुत मिर्च मसाले लगाते हैं इनके साथ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फिटिंग्स करते हैं। हकीकत में क्या जानते हैं? हकीकत में इनका वाकया इतना ही है। वो क्या है? सही मुस्लिम की रिवायत है, वायस अल करनी यमन बहुत दूर रहा करते थे। उस जमाने में वहां से अगर मदीना आए
تو کم سے کم دو مہینہ لگتا تھا آنے کے لیے دو مہینہ، جانے کے لیے دو مہینہ، چار مہینہ۔ نبی کے زمانے میں اسلام قبول کر لیے، اگر نبی سے ملاقات ہو جائے تو صحابی بن جائے، شرف صحابہ کتنا اونچا مقام ہے۔ لیکن جب بھی سفر کے بارے میں سوچتے، اپنی بوڑھی والدہ کے چہرے کو دیکھتے، کوئی بھی نہیں، اکلوتی اولاد اور بوڑھی والدہ ہیں جو بستر میں ہیں، اگر میں ان کو چھوڑ کے جاؤں تو کون ان کی خدمت کرے گا؟ اللہ کے پاس کیا جواب دوں؟ اسی میں رہیں، والدہ کی خدمت کرتے رہیں کرتے رہیں۔ نبی سے ملاقات نہیں ہوئی، ملاقات کر لیتے تو صحابی بن جاتے، کتنا اونچا مقام ہے۔ لیکن والدہ کی خدمت کرتے کرتے آخری وقت آ گیا نبی کا، اللہ تعالی کو ان کی والدہ کی یہ خدمت اتنی پسند آئی، عرش سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے پاس وحی بھیجا، پیغام بھیج کے کہا کہ دیکھو میرا ایک بندہ وائس القرنی نام کے ہے، انہوں نے اپنی والدہ کی خدمت کے لیے شرف صحابہ کو چھوڑ دیا ہے، اللہ اکبر، اب میں ان سے اتنا راضی ہو گیا ہوں، جو بھی دعا وائس قرنی کرے گا میں قبول کر لوں گا۔ اللہ اکبر، اپنی دعاؤں میں تاثیر پیدا کرنا چاہتے ہو، ماں باپ کی خدمت کرو۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما کے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ صحابہ کرام تلاش کرتے تھے وائس قرنی کون ہے کون ہے کون ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ خصوصی طور پر ایک مرتبہ حج میں مل گئے وائس القرنی، کہا کہ میں ہوں۔ اور جانتے ہیں ان کے پورے جسم میں برس کی بیماری تھی، پورا جسم وائٹ تھا، ہے نا، سفید جلد سفید ہو جاتی ہے، برس کی بیماری تھی۔ ابراہیم عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ دیکھو تمہارے بارے میں نبی نے ایسا کہا، رونے لگے، کہا کہ نبی نے میرے بارے میں ایسا کہا، میرے بارے میں عرش سے آواز آئی، کہا کہ ہاں، اور کہا کہ دیکھو نبی نے یہ بھی کہا اگر وائس القرنی سے کسی کی ملاقات ہو جائے دعا کی درخواست کرنا، کیونکہ ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اے وائس القرنی دعا کرنا ہمارے لیے۔ عمر جیسی ہستی ان سے دعا کی درخواست کر رہی ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور یہ جو بیماری ہے یہ لا علاج ہے، لا علاج بیماری ہے، لیکن اتنے بڑے زاہد عباد کو اللہ نے دیا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کس کو کیا کریں اللہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ ایسا نہیں کہ دنیا میں کسی کو کوئی بیماری دے دے، بڑا حرام خور رہے گا، بڑا احسان فراموش رہے گا، بڑا گنہگار رہے گا، تبھی اللہ تعالیٰ یہ سزا دیا۔ تجھے کیا پتا ہے، تو عالم الغیب ہے، اس کے دل کی حالت اور اللہ بہتر جانتا ہے، کوئی ضروری نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، نبی کو ہم میں سے دو آدمی کا بخار آتا تھا، اتنا تیز بخار آتا تھا، ایوب علیہ السلام کو اللہ نے کیسی بیماری دی؟ نہیں، یہ دنیا حق اور باطل کا معیار نہیں ہے۔ جب وائس القرنی کو پتا چل گیا، اسے کیا معلوم ہوتا کہ نیکوکار زاہدوں کو، عباد کو، ان کو غیب کا علم نہیں ہوتا، اس وقت تک ان کو معلوم نہیں تھا کہ ان کے بارے میں نبی نے اسے بتایا۔ جب ان کو معلوم ہو گیا، اب جا کر اللہ سے دعا کی، اللہ تو میری یہ بیماری صحیح کر دے، اللہ کا وعدہ تھا کہ ہر دعا میں سنوں گا، یہ بیماری جو لا علاج ہے، اللہ اکبر۔ جب انہوں نے دعا کی، اللہ نے قبول کر کے پورا جسم صحیح کر دیا، سبحان اللہ وبحمدی، سبحان اللہ العظیم۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جسم میں ایک تھوڑا سا حصہ باقی رکھ دیا، اللہ کی حکمت۔ اور نیک لوگوں کی سوچ دیکھو کیسی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں جب میں اس کو دیکھتا ہوں تو اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میرا پورا جسم ایسا تھا، اب تو اللہ نے پورا صحیح کر دیا، تاکہ میں اس کو دیکھ دیکھ کر اپنے ماضی کو یاد رکھوں، اپنے پاسٹ کو یاد رکھوں۔ یہ ان کی سوچ تھی، انہوں نے یہ نہیں کہا اللہ جب تو نے پورا صحیح کر دیا تو اتنا کیوں چھوڑ دیا، یہ نہیں کہا۔ اللہ اکبر، ماں باپ کی خدمت کرو میرے بھائیو، ماں باپ کی خدمت گزار بنو، کیا فائدہ ہوگا۔ وہ بنی اسرائیل کے غار کے تین لوگوں کا واقعہ آپ جانتے ہیں، ان میں سے ایک ماں باپ کی کیسے خدمت کیے، کہا کہ میری عادت تھی روزانہ میں بکریاں چرانے کے بعد گھر آتا، گھر آنے کے بعد دودھ نتھارتا، سب سے پہلے ماں باپ کو پلاتا، ایک دن لیٹ ہو گیا، تاخیر سے میں پہنچا، دیکھا کہ میرے ماں باپ سو گئے، میں ان کو تکلیف دینا گوارا نہیں کیا، ان کے سرانے پہ میں دودھ کا پیالہ لیا، بیٹھا رہا، ٹھہرا رہا، ٹھہرا رہا، جب تک وہ نیند سے نہیں جاگے، وہ خود سے جاگے، تب جا کے میں ان کو پلایا تاکہ نیند میں خلل اندازی نہ ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ کو یادہ اتنی پسند آئی کہ ان کو غار میں جہاں نجات پانا مشکل تھا، نجات پا گئے، نجات پا گئے، اللہ نے دعا کو قبول کر لیا اور نجات دے دیا۔ حضرات گرامی، ماں باپ کی خدمات کرو،
देखो कैसे इन्होंने रात भर सराने पे दूध का प्याला लिए ठहरे रहे, और आज क्या होता है हम रात भर मोबाइल लेके पड़े रहते हैं ना। स्मार्टफोन का जमाना है, 3G 4G का जमाना है ना, और उसमें बास कंपनी वालों ने फ्री भी कर दिया है ना, बास कंपनी वालों ने फ्री भी कर दिया। अब देखो माँ बाप को भुला दिए, फरामोश कर दिए, माँ बाप को याद नहीं रखे। अब क्या हो रहा है जब देखो और फौरन जो भी होता है स्मार्टफोन मोबाइल फोन इसी में है, टीवी में है, सीरियल में है, इन्हीं चीजों में उलझा हुआ है। और कभी भी माँ बाप की खिदमत करो, माँ बाप के साथ वक्त बिताओ, माँ बाप की बात मानो, ये सब नहीं है। अदब एहतराम एक सिर खत्म हो गया, माँ बाप का अदब कैसे करना है। अबू हुरैरा ने बयान किया, एक मरतबा एक आदमी को देखा कि एक आदमी के आगे आगे चल रहे हैं। पूछा कौन है तुम्हारे, कहा मेरा अब्बू जान। कहा कि उनके सामने नहीं चलना, अपने वालिद के सामने आगे आगे ना चलना, उनका नाम लेकर पुकारना नहीं और उनसे पहले बैठना नहीं। किसने कहा, अबू हुरैरा ने कहा। अल्लाह अकबर, हम करते क्या, माँ बाप का ये अदब करो। अल्लाह अकबर, माँ बाप के अदब के सिलसिले में कैसे कैसे वाकियात हैं। सही बुखारी के एक रावी हैं जिनका नाम है फुजैल बिन दुकैन। ये और इनके बाप दोनों को कैद खाने में डाल दिया गया। जाड़े का मौसम था। अब ये जाड़े के मौसम में सुबह सवेरे वजू बनाना गर्म पानी नहीं है, बाप की खिदमत के लिए चिराग, उस जमाने में चिराग था, रात भर चिराग के पास पानी लेके प्याला लेके ठहरे रहे ताकि थोड़ा सा गर्म हो और इसके जो ठंडक ही ये कम हो जाए ताकि मेरे वालिद इससे वजू करें। अल्लाह अकबर, क्या खिदमत देखो। माँ बाप के तय ऐसे खिदमत गुजार बने, औलाद कैसी हो। औलाद को चाहिए कि माँ बाप के लिए सदकाए जारिया बने, और औलाद को चाहिए कि माँ बाप के सिलसिले में खर्च करने वाले बने। आज कुछ लोग क्या करते हैं, मैं कमाया, मेरा पैसा, मेरी जायदाद, माँ बाप कौन होते लेने वाले। ऐसे ही एक आदमी ने आकर नबी से शिकायत की तो नबी ने क्या फरमाया, तू शिकायत करता है, अंता व मालुका ली अबीक, तू क्या, तू भी, तेरा माल भी, सब भी तेरे बाप का है। माँ बाप औलाद के माल में से बगैर इजाजत के ले सकते हैं, लेकिन औलाद माँ बाप के माल में से बगैर इजाजत के नहीं ले सकती है। अल्लाह अकबर। तो औलाद को चाहिए कि औलिदैन के तय खर्च करने वाले बने, और साथ ही साथ वफात के बाद भी चाहिए, वफात के बाद भी माँ बाप के तय एहसान मंद रहें, उनके साथ उसने सलूक करने वाले बने। किस तरह से, एक आखिरी बात याद रखें, अबू दाऊद इब्ने माजा की रिवायत है, एक आदमी ने आकर अल्लाह के रसूल के पास अर्ज किया, अल्लाह के रसूल क्या मेरे वालिदैन के कुछ हक बाकी हैं, हुस्ने सलूक का कुछ हक बाकी हैं, उनकी वफात के बाद भी कुछ बाकी हैं। नबी ने फरमाया कि हाँ बाकी है, याद रखो 4-5 हुकूक ऐसे भी हैं, वफात के बाद भी औलाद को चाहिए कि उनका ख्याल रखें। पहली बात क्या कहा नबी ने, फरमाया अस्सलातु अलैहिमा, कि देखो उनके लिए तुम क्या करो, जनाजे की नमाज पढ़ा करो, ये उनका हक है। और एक रिवायत में है अद्दुआ उलहुमा, उनके हक में दुआ करो, माँ बाप की वफात के बाद उनके सिलसिले में दुआ करते रहो, अद्दुआ उलहुमा। और दूसरा काम अल इस्तगफार उलहुमा, उनके हक में इस्तगफार करते रहो। तीसरा काम इन्फादु अहदिहिमा मिन बादिहिमा, उनके बाद उनकी वसीयत, उनके अहद पैमान को पूरा करते रहो। चौथी बात वसीलतुर रहम, और उन लोगों के साथ उसने सलूक करो जो उनके रिश्तेदार हैं, उनके अकारिब हैं। और इसी तरह से वो इकरामु सदीकिहिमा, माँ बाप के दोस्त के साथ भी उसने सलूक करो, उनकी इज्जत किया करो। और माँ बाप की इज्जत के ताल्लुक से देखिए आखिरी बात, इब्ने अब्बास से किसी ने पूछा कि माँ बाप का हक क्या है, माँ बाप के साथ उसने सलूक क्या है। उन्होंने कहा कि भाई माँ बाप के उसने सलूक कितना है मैं गिनवा के ख़त्म नहीं कर सकता हूँ। फिर पूछा कि माँ बाप की नाफरमानी क्या है,
تو انہوں نے جامع انداز میں اسی بات کہی. آج ہمارے لیے بہت زبردست ایک سبق آموز واقعہ ہے یہ, اور یہ جملہ یاد رکھنا ہے کہ انہوں نے کیا کہا. ابن عباس نے کہا کہ دیکھو ماں باپ کی بے ادبی, ان کی بے حرمتی, ان کی بے ادبی یہ بھی ہے اگر کوئی نوجوان اپنے باپ کے بازو ٹھہر جائیں, باپ کے بازو ٹھہرنے کے بعد اگر اپنے کپڑے کو جھٹکیں اور جھٹکتے ہوئے دھول اگر ان کے جسم پہ آ کے گر جائے تو اس نے بے ادبی کی ہے, بے ادبی کی ہے. اللہ اکبر. ابھی ابو ہریرہ کا قول آپ نے سنا کہ ان سے آگے چلنا نہیں, ان سے پہلے بیٹھنا نہیں, ان کا نام لے کے پکارنا نہیں. تو اولاد کو ایسے بننا چاہیے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کئی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنائے, اور وہ اوصاف جب بھی بیان ہوئے اولاد کو اس طرح سے بنائے, اور ماں باپ بھی اپنی ذمہ داریاں ادا کریں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا.